الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا ومولانا أبي القاسم محمد مصطفى وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق الله الرحمن الرحيم والعشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا उसके बाद मसाज के तौर पर परवरदिगार आलम कुरान मजीद में ये इरशाद फरमा रहा है कि जमाने की कसम इंसान घाटे में है मगर वो लोग जो ईमान लाए नेक अमल अंजाम देते रहे और सबको सब्र की वसीयतें करते रहे ऐसे लोग खसारे से महफूज हैं। ऐजाने मोहतरम आप गौर करें परवरदिगार आलम ने किन लोगों को बचाया है। कौन लोग खसारे में नहीं है? वो लोग जो ईमान लेकर आए, जो ईमान लेकर आए थे, ईमान तारीफ ईमान जो मोमिन कहलाता है उसके अंदर कौन सी अलामतें पाई जानी चाहिए कि वो मोमिन कहलाने के लायक बन जाए। मैं ज़्यादा तफसीली गुफ्तगु नहीं करूँगा, बस रसूल इस्लाम की एक हदीस सही मुस्लिम की यह रवायत है। सही मुस्लिम की रवायत से एक जुमला आज उतर चुका, उसके बाद से मसाइल के दो जुमले। सही मुस्लिम की एक रवायत मौजूद है ईमान के हवाले से कि रसूल इस्लाम ने ये इशारा फरमाया कि तुमने से कोई भी उस वक्त तक मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक कि मुझ मोहम्मद को अपने औलाद और माँ से ज्यादा न चाहे। सही मुस्लिम की ये रवायत है। रसूल ने ये फरमाया कि तुम में से कोई भी उस वक्त ये मुसलमान की अलामत नहीं बताया है, ये अहले ईमान की अलामत को बताया। कोई भी उस वक्त तक मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक कि मुझ मोहम्मद को अपनी औलाद और माल से ज़्यादा ना चाहे। अजीज़ान मोहतरम, पूरी तारीख उठा के देख लीजिए कि दो ही शख्सियतें ऐसी हैं कि जिसने रसूल इस्लाम पर अपने माल को भी खर्च किया, अपनी औलाद को भी कुर्बान किया। दो ही शख्सियतें ऐसी हैं, जनाबे खदीजा ने अपने माल को रसूल पर कुर्बान किया, जनाबे अबू तालिब ने अपने लाल को कुर्बान किया। अजीज़ान मोहतरम, अब इसी हदीस के ज़रिए से क्या मैं आलम इस्लाम से ये सवाल कर सकता हूँ कि बता दीजिए कि कौन ऐसी शख्सियत है कि जिसने रसूल की इस तरीके से हिफाजत की कि रात की तारीकी में और अपने बेटे अली के बिस्तर पर रसूल को सला दिया करती थी, अपने बेटे अली के बिस्तर पर रसूल को सला दिया करती थी। वो कौन सी शख्सियत थी? पूरी तारीख उठाकर देख लीजिए, कोई और नहीं है, वो अबू तालिब ही थे। क्यों ऐसा करते थे? इसलिए ऐसा करते थे कि मेरा बेटा कत्ल हो जाए, भतीजा बच जाए। मेरा बेटा कत्ल हो जाए, भतीजा बच जाए। अजीजा ने मोहतरम, ये जुमला आपके हवाले करके मैं गुजर जाना चाहता हूँ कि अब ये बता दीजिए कि वो ऐसी शख्सियत है कि जो अपने बेटे को रसूल पे कुर्बान कर रही है तो जो रसूल को दुश्मनों से बचाए रखे उसे तो तुम काफिर कहते हो, जो रसूल को दुश्मनों के दरमियान में छोड़ के भाग जाए, जो रसूल को दुश्मनों के दरमियान में छोड़ के चला जाए उसे मुसलमान का सबसे बड़ा कलमा पढ़ने वाला। अजीज़ान मोहतरम, न मुझे किसी के इस्लाम से गुफ्तगू लेनी करनी है, न किसी के काफिर होने से गुफ्तगू करनी।
کرنی ہے، بس ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ جو کلمہ پڑھ چکا اس نے اسلام کو کیا دیا، اور جسے تم کافر کہتے ہو اس نے اسلام کو کیا دیا، جس نے کلمہ نہیں پڑھا اس نے اسلام کو کیا دیا، جو کلمہ پڑھ چکا اس نے اسلام کو کیا دیا۔ عزیزان محترم، پوری تاریخ گواہ ہے کہ جس نے کلمہ پڑھ لیا، جو مسلمان ہو گیا، اس نے اسلام کو حاکم شام جیسا بیٹا دیا، یزید جیسا پوتا دیا، اور جسے تم کافر کہتے ہو اس نے اسلام کو علی جیسا بیٹا دیا، حسین جیسا پوتا دیا، حسین جیسا پودا دیا۔ ابو طالب نے کیسی پرورش کی ہے، کل بیٹے کے بستر کو بدل دیا کرتے تھے رسول کی حفاظت کے لیے، آج رسول کے نواسے نے، علی کے، ابو طالب کے پوتے نے نانا کے دین پہ دیکھا کہ آنچ آ رہی ہے، اپنے وطن کو بدل دیا، مدینہ سے کربلا آ گئے۔ ذرا غور کریں، ابو طالب رسول کی حفاظت کر رہے ہیں، اور حسین اور اہل بیت اطہار علیہ السلام رسول کے لائے ہوئے دین کی حفاظت کر رہے ہیں۔ آج روزے اربعین ہے، چہلم منانے کے لیے آپ حضرات اکٹھا ہوئے ہیں۔ چہلم شہداء کربلا کی یاد میں منایا جاتا ہے، روایت یہ بتاتی ہے 10 محرم کو جو شہید ہو چکے ہیں ان کا چہلم منانے کے لیے جناب زینب قافلہ لے کر آئی۔ ارباب عزا دو جملے مصائب کے سننے، پھر زحمت تمام کرتا ہوں۔ روایت یہ لکھتی ہے کہ ایک مرتبہ یزید ملعون نے سید سجاد کو دربار میں بلایا۔ آپ تھوڑی دیر ہماری طرف متوجہ رہیں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ جناب سید سجاد کو دربار میں بلایا، یزید کے قول و فعل کا کوئی اعتبار نہیں تھا۔ جیسے ہی جناب زینب نے سنا کہ یزید نے سجاد کو بلایا ہے، اجازت تو دے دیا ہے کہ جاؤ یزید سے گفتگو کر لو، لیکن جناب زینب اجازت دینے کے بعد، روایت یہ بتاتی ہے کہ جناب زینب نے اپنے دونوں ہاتھوں کو آسمان کی جانب بلند کیا، پروردگار اے میرے معبود، تجھے حسین مظلوم کے کٹے ہوئے سر کا واسطہ، تجھے میرے بھائی عباس کے کٹے ہوئے بازو کا واسطہ، مردوں میں کوئی نہیں ہے سوائے سجاد کے، یزید کے قول و فعل کا کوئی اعتبار نہیں ہے، میرے بھتیجے کو قتل سے بچائے رکھنا، میرے بھتیجے کو قتل سے بچانا۔ ارباب ادا روایت یہ بتاتی ہے کہ ادھر یزید نے سید سجاد کو کہا، اے سجاد، آپ آزاد ہو گئے، چاہے یہیں رہیں یا مدینہ چلے جائیں۔ تو سید سجاد کہتے ہیں، اے یزید، میں اپنی پھوپھی اماں کے مشورے کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاتا، پہلے اپنی پھوپھی اماں سے میں اجازت لوں، مشورہ کر لوں، میری پھوپھی ماں جیسا کہیں گی ویسے ہی میں کروں گا۔ حداد کو بلایا گیا، پیروں سے بیڑیوں کو جدا کیا گیا، ہاتھ سے ہتھکڑیاں جدا ہو گئیں، کمر سے لنگر، گلے سے خاردار توک۔ اب سید سجاد کے ہاتھ اور پیر سے ہتھکڑیوں بیڑیوں کو جدا کر دیا، اب سید سجاد قید خانے شام کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ جناب زینب سید سجاد کے انتظار میں دروازے پہ کھڑی ہوئی ہیں۔ ایک مرتبہ جیسی سید سجاد قریب آئے، جناب زینب نے دیکھا کہ اب ہتھکڑی اور بیڑی نہیں ہے، فوراً سید سجاد سے لپٹ کہتی، بیٹا کیا ہم آزاد ہو گئے؟ میں اکیلی رہ گئی، میرا بھیا یہیں پہ رہ گیا، میرا عباس کیسے وطن جائے گا؟ میری 4 سال کی بھتیجی سکینہ، ارے وطن کو یاد کرتے کرتے اسی زندان شام میں شہید ہو گئی۔ ارباب ادا روایت یہ بتاتی ہے، سید سجاد نے جیسی کہا، زینب نے کہا، اے بیٹا سجاد، یزید سے کہہ دے کہ پہلے ایک مکان خالی کرا دے، ابھی ہم روئے نہیں ہیں، ہم رونا چاہتے ہیں۔ روایت کے یہ جملے ہیں۔
کچھ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جناب زینب نے 3 دن تک مجلس کی، کچھ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جناب زینب نے 7 دن تک مجلس کی۔ 7 دن تک مجلسیں ہوئیں، اب تبرکات آنے لگے، ہر ایک تبرکات آئے، ہر بی بی نے بڑھ کے اپنا اپنا تبرک لے لیا۔ زینب نے اپنی ردا لے لی، ام کلثوم نے اپنی چادر لے لی، رباب نے بڑھ کے اصغر کا جھولا لیا، ارباب ادا سب نے اپنے اپنے تبرکات لیے ہیں۔ جب ایک ردا چھوٹی سی آئی ہے، جناب زینب نے اس ردا کو لیا، اور لینے کے بعد زندہ نے شام میں جو قبر بنی ہوئی تھی، زینب اس قبر پہ گئی، اور جانے کے بعد کہتی ہے بیٹی سکینہ، ارے وطن جانے کا بڑا ارمان تھا، ارے ہم رہا ہو گئے، کیا وطن نہ جلو گی۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ہر باب ازا روایت یہ بتاتی ہے کہ اہل حرم آزاد ہو گئے ہیں، ہر ایک بی بی قبر سکینہ سے رخصت ہو کے محملوں میں سوار ہونے لگی ہے۔ ایک بی بی ایسی ہے جو قبر سکینہ پہ بیٹھی ہوئی ہے، کون سی بی بی ہے؟ وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ سکینہ کی ماں رباب ہے۔ ایک مرتبہ زینب آگے بڑھی، کہا اے بھابی جان کیا وطن نہ چلو گی؟ تو رباب تڑپ کے کہتی ہے بی بی ارے میں وطن کیسے جاؤں، میری جتنی کمائی تھی سب کمائی تو میں لٹا چکی، اصغر کو کربلا میں، سکینہ کو زندہ نشاں۔ جزاکم ربکم خیر الجزا۔ ہار باب ازا، اب یہ قافلہ روانہ ہو گیا ہے، اب کربلا جب پہنچا ہے تو کربلا میں پہنچنے کے بعد جابر ابن عبداللہ انصاری قبر امام حسین پہ کھڑے ہو کر زیارت پڑھ رہے تھے، السلام علیک یا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، آواز آئی وعلیک السلام یا جابر، پھر تھوڑی دیر کے بعد یہ آواز آئی اے جابر ارے اب قبر کو چھوڑ دو، میری بہن زینب آ رہی ہے۔ ارباب ادا روایت یہ بتاتی ہے کہ جب جناب زینب قبر کے پاس آئی ہے تو اونٹ کی پشت سے اپنے آپ کو قبر حسین پہ گرا دیا، اور گرانے کے بعد یہ بیان کرنے لگی اے بھیا میں آپ سے بڑی شرمندہ ہوں، ارے آپ نے جو امانت سونپی تھی اس امانت کو زندہ نے شام میں چھوڑ آئی۔ وسیعلم الذین ظلموا ماتم